ماہ رمضان کی 20ویں تاریخ خلیفہ اور شیعوں کے پہلے امام حضرت علی کی شہادت کے لیے جانی جاتی ہے۔ جونپور میں شیراز ہند کی گلیوں اور سڑکوں پر اترے ہزاروں عزاداروں نے حضرت علی کی شہادت کو یاد کرتے ہوئے نوحہ اور ماتم کیا۔ پیغمبر اسلام حضرت محمد صاحب کے داماد اور شیعہ مسلمانوں کے پہلے امام حضرت علی کا جنم خانہ کعبہ میں ہوا تھا۔ اسلام کو پوری دنیا میں پھیلانے کے لیے حضرت علی اور ان کے پریوار نے بڑی قربانیاں دی۔ بتا دیں آپ کو کہ ماہ رمضان کے 18ویں دن کو ہی بھور کے وقت مسجد میں نماز پڑھتے سمے ابن ملزم نے مولا علی کے سر پر زہر بجھی تلوار کو بار کر زخمی کیا تھا اور ان کی شہادت 20ویں رمضان کو ہو گئی تھی۔ تبھی سے شیعوں کے لیے یہ دن غم کے دن کے طور پر منایا جاتا رہا ہے۔